अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम तू नमाज़े इश्क है की एपिसोड नंबर 3 आपके लिए लेके आए हैं। ये तहरीर कुर्रतुल ऐन खुर्रम हाशमी की कलम से वजूद में आई है और बेहतरीन तहरीर है। आप भी सुनिए और इन्जॉय कीजिए। आपसे एक छोटी सी अर्ज़ है, आप यकीनन नावल को इन्जॉय कर रहे हैं, सुन रहे हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हाशिर, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो? भूल गए तुम कहते थे तुम्हें मुझसे मोहब्बत है, तो फिर अब मेरी मोहब्बत की जगह कोई दूसरी मोहब्बत कैसे ले सकती है? मिशेल ने सूजी आंखों और दुखी दिल के साथ हाशिर से सवाल किया, जो बैग में अपनी चीज़ें उठा उठा कर रख रहा था। उसकी ज़िंदगी में अब मिशेल की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि वो और रीटा बहुत जल्द एक होने वाले हैं और रीटा से शादी करने से पहले उसे मिशेल को छोड़ना होगा। इसीलिए वो ज़हनी तौर पर मिशेल को तैयार कर रहा था। वो और रीटा 1 महीने के लिए फ्रांस जा रहे थे। वहाँ से आते ही उसने कोई फाइनल कदम उठाना था। मिशेल का ये सब सुनते ही रो रो कर बुरा हाल था। उसके सब खदशे सब सच साबित हो रहे थे। देखो मिशेल, मेरे लिए मेरा कैरियर, मेरी तरक्की बहुत अहम है। मैंने बचपन से गुर्बत देखी और सही है। क्या तुमने कभी गौर किया कि मैं कभी पलट कर अपने माँ बाप, बहन भाइयों से मिलने गया, सिवाय हर महीने कुछ रकम उन्हें और कभी कभी फ़ोन पे बात करने के अलावा मैंने उनसे कोई नाता नहीं रखा है। हाशिर के कहने पे मिशेल ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, फिर किसी खदशे के तहत बोली, तो क्या तुमने मुझसे शादी भी किसी ज़रूरत के तहत की थी? मिशेल ने खौफजदा से लहजे में पूछा तो हाशिर कुछ लम्हों के लिए बिल्कुल खामोश हो गया। मिशेल का दिल तेज तेज धड़कने लगा। हाशिर की खामोशी उसके शक पे यकीन की मोहर लगा रही थी। हाँ, हाशिर ने गहरी सांस लेते हुए मिशेल के सफ़ेद पड़ते चेहरे को देखते हुए कहा, मिशेल तुम बहुत खूबसूरत हो, सबसे बढ़कर बहुत मासूम और सीधी सी। अगर मैं ईमानदारी से सोचूं तो तुमसे अच्छी लाइफ पार्टनर शायद कभी न मिले। तुम हर अच्छे और नेक मर्द का ख्वाब हो सकती हो, मगर अफसोस कि ना मैं अच्छा और ना ही नेक मर्द हूँ। तुमसे पहले और तुम्हारे आने के बाद भी बहुत सी लड़कियां मेरी ज़िंदगी में शामिल रही थीं और तुम अच्छी तरह समझती हो कि इन दोस्तियों में हुदूद व क़यूद का कोई नज़रिया लागू नहीं होता। हाशिर ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा तो मिशेल ने नफ़रत से उस गिलाज़त से भरे शख्स को देखा जो बहुत फ़ख्र और इत्मीनान के साथ अपने गुनाहों का एतराफ़ कर रहा था। मिशेल को इससे कराहियत महसूस हुई और वो चंद कदम पीछे हटी। हाशिर ने बगौर उसके चेहरे की तरफ देखा और बोला, मैं इस वक्त भी किसी ऐसी सीढ़ी की तलाश में था जो मुझे आसमान की बुलंदी तक ले जाए। इसी दौरान इत्तेफाक से मुझे तुम मिल गई। डरी, सहमी, दुनिया से अनजान, अपने मसलों में उलझी मगर ग्रीन कार्ड होल्डर। तुमसे शादी करके मैं लंदन में मुस्तहकम हो सकता था और मैंने ये किया। शायद तुम्हारी मेरी ज़िंदगी में आना मेरी खुशनसीबी बन गया और मुझे इतनी अच्छी कंपनी में जॉब मिल गई जिसकी वजह से हमें यहाँ आना पड़ा। और आज जब रीटा मुझ पर दिलो जान से फ़िदा है, मेहरबान है, तो मैं क्यों न इस मौके से फ़ायदा उठाऊं। मेरी तरजीहात में रुपया पैसा अहम है। आपके पास पैसा हो, दौलत हो, स्टेटस हो तो एक से बढ़कर एक लड़की मिल जाती है। हाशिर ने खबासत से हंसते हुए कहा तो मिशेल ने हैरानी से उस शख्स को देखा जो उसका मजाजी खुदा था, जिसके साथ पिछले 2 सालों से वो एक छत तले रह रही थी। वो कभी जान ही नहीं सकी थी कि हाशिर इतना सतही और मादियत पसंद था। शायद वो ठीक कहता था कि मिशेल अपनी सादगी और मासूमियत में धोखा खा जाती थी। मुझे उम्मीद है कि मेरे वापस आने तक तुम भी कोई फ़ैसला कर चुकी होगी, यहाँ रहना चाहो या वापस लंदन जाना चाहो, ये सब तुम पर मुनहसर है। गुड बाय डार्लिंग। हाशिर ने ट्रॉली बैग घसीटते हुए उसके पास से गुजरते धीरे से उसके रुखसार को छूते हुए कहा तो मिशेल फ़ौरन पीछे हट गई। हाशिर हंसता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। मिशेल ने अपने आंसुओं को साफ किया। ऐसे शख्स के साथ जिंदगी गुजारने से तो बेहतर था कि वो अकेले ही जिंदगी गुजार लेती। वो जानती थी कि वो ऐसे शख्स के साथ रह रही है जो इंसानियत के दर्जे से बहुत नीचे गिरा हुआ था। नहीं, अब और नहीं रोऊंगी। इस शख्स के लिए, किसी भी फ़र्द के लिए अब आंसू नहीं बहाऊंगी। मिशेल ने सख्ती से अपने गाल पर फैले आंसुओं को रगड़कर साफ किया और एक अहद करती हुई उठ गई और सुबह ऑफिस जाने के लिए कपड़े निकालने लगी। पहले ही वो काफ़ी छुट्टियां कर चुकी थी। उसने अपना मोबाइल भी ऑफ कर रखा था। ऑन किया तो अदीला के कितने ही मैसेजेस आए हुए थे। मिशेल काउच पर बैठकर उसे फ़ोन मिलाने लगी।
زویا کی شادی کے ہنگامے سرد پڑتے ہی آہستہ آہستہ کر کے سب واپس اپنے گھروں کو پلٹتے گئے۔ جنید رضوی کے گھر میں ایک دم خاموشی چھا گئی تھی اور یہی حال فرحت بیگم کے گھر میں بھی تھا۔ شامین کے واپس جانے سے مخصوص ہلچل اور رونق ختم ہو کر رہ گئی تھی۔ ان دنوں ہی جنید رضوی کا ارادہ عمرے کی ادائیگی کا بنا تو اپنے ساتھ ساتھ انہیں فرحت بیگم اور انادل کو بھی چلنے کے لیے کہا، مگر انادل آفس کی مصروفیات کی وجہ سے نہ جا سکا، مگر امی اور ماموں اور ممانی کو ان کے ساتھ روانہ کر دیا۔ جنید رضوی کے گھر کو تالا لگا کر امن کو اپنے گھر لے آئے۔ 15 دن بعد انہوں نے واپس گھر آ جانا تھا۔ امن کے تو مزے ہو گئے تھے، ہر وقت دعا کے ساتھ کھیلتی، شرارتیں کرتی رہتی۔ شام کو اکثر انادل سے ضد کر کے کوئی نہ کوئی آؤٹنگ کا پروگرام بنا لیتی تھی، جسے انادل بغیر چوں چرا کے پورا کرتا تھا۔ ثانیہ بھی امن کے آ جانے سے بہت خوش تھی۔ ان کے گھر میں ہر دم امن اور دعا کی ہنسی گونجتی رہتی تھی۔ انادل اکثر اطمینان سے مسکرا دیتا تھا کہ اس نے زندگی کے بہت سے فرض ادا کر دیے تھے، اپنے سے جڑے ہر رشتے کو پوری ایمانداری سے نبھایا تھا، اور اس کے لیے وہ اپنے رب کے ساتھ ساتھ ایک اور ہستی کا بھی شکر گزار تھا کہ اگر وہ ہستی رہنمائی نہ کرتی تو شاید انادل اپنی راہ سے بھٹک چکا ہوتا۔ 1 منٹ رکو، میری بات سنو پلیز۔ اس نے تیز تیز قدموں سے چلتی لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر روکا تو وہ لڑکی غصے سے بفر گئی اور غصے سے بولی، میرا ہاتھ چھوڑو۔ اس نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ اسی دوران ہلکی ہلکی کنمن سی بوندیں ان کے چہروں پر پڑنے لگیں۔ میں تمہارا ہاتھ چھوڑ دوں گا، پہلے تم مجھ سے بات کرنے کا وعدہ کرو۔ اس نے اپنی بات پر قائم رہتے ہوئے اسی سنجیدگی سے کہا۔ کیا کہنا ہے آپ کو؟ وہ چڑھ کر بولی تو وہ دیکھتا رہ گیا۔ تم میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہو؟ میری فون کالز، میرے میسیجز، کسی چیز کا جواب نہیں دے رہی ہو۔ تم نہیں جانتی کہ میں کتنا پریشان رہا ہوں۔ تمہاری غیر موجودگی سے عجیب سے وہم اور وسوسے دل میں آ رہے تھے۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ اس نے بے بسی سے اعتراف کرتے اس کے سوتے ہوئے چہرے پر نظر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ تو میں کیا کروں؟ تم پریشان تھے تو؟ کچھ نہیں ہوا ہے، مجھے مہربانی فرما کر ٹینشن نہ لیں اور میرے راستے سے ہٹ جائیں، اس نے جھنجھلاتے ہوئے کہا۔ واؤ، کتنے آرام سے کہہ دیا کہ ٹینشن نہ لیں۔ اب میں تمہیں کیسے سمجھاؤں کہ پچھلے کچھ دنوں سے دل بلا وجہ ہی بہت پریشان اور اداس سا ہے، اور اوپر سے تمہارا رویہ۔ اس نے اپنی کیفیت پہ خود بھی الجھتے ہوئے کہا تو اس کی بات غور سے سنتی وہ چڑھ کر بولی، اوف، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اس نے کہا اور مڑ کر جانے لگی، مگر اس نے آگے بڑھ کر راستہ روک لیا۔ ہاں، ٹھیک کہا کہ مجھے کچھ بھی ہو یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے۔ اس نے ایک لمحے کا توقف کیا اور اس کی سنہری آنکھوں میں تیرتے گلابی ڈوروں کو دیکھتے ہوئے کہا، مگر تمہیں کچھ ہو یہ میرا مسئلہ یا تکلیف ہے تو تم ایک کام کرو کہ تمہیں جو بھی پرابلم ہو اسے خود تک محدود۔ پچھلے 1 ہفتے سے مجھے کیوں ٹینشن دی ہوئی ہے؟ نہ دن کو چین لینے دیتی ہو نہ رات کو، بار بار تصور میں آ کر پریشان کرتی ہو اور پھر کہتی ہو کہ مجھے کیا تکلیف ہے؟ اس نے بے بسی سے اعتراف کرتے ہوئے اس سے شکوہ کیا۔ ایک عجیب سی بے بسی تھی اس کے لہجے میں۔ یہی وہ لمحہ تھا جب بے بس ہو کر اس کی طرف نم آنکھوں سے دیکھتی وہ بے اختیار اس کے کندھے سے لگ کر رونے لگی۔ کنمن پڑتی بوندیں بارش کی تیز بارش میں تبدیل ہو چکی تھیں اور دونوں اس بوچھاڑ میں کھڑے بھیگ رہے تھے۔ اسے لگا جیسے بلیک اینڈ وائٹ منظر میں اچانک ہی قوس قزح کے سارے رنگ بھر گئے ہوں۔ اس کا وجود ایسے ہی رنگوں اور خوشبوؤں سے بھرپور تھا۔ تمہارا رونا مجھے تکلیف دے رہا ہے، اس نے دھیرے سے سرگوشی کی۔ وہ اس کے کندھے سے لگی اس کے اتنے قریب کھڑی تھی کہ اس کے نم بال اس کے چہرے کو چھو رہے تھے۔ بے اختیار اس کا دل چاہا کہ وہ اس کانچ سی نازک لڑکی کو اپنی پناہوں میں چھپائے اور دنیا کے ہر غم سے محفوظ کر لے۔ اس نے سر اٹھا کر اوپر آسمان کی طرف دیکھا۔ یہ بارش اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت اور مکمل بارش تھی۔ ایک منزل پہ رک گئی ہے حیات، یہ زمین جیسے گھومتی ہی نہیں۔ پھر تم نے کیا سوچا ہے مشل؟ عدیلہ نے لنچ بریک میں مشل کے پاس بیٹھتے ہوئے ہمدردی سے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ میں نے کیا سوچا ہے؟ فیصلہ تو حاشر کر ہی چکا ہے، مشل نے افسردگی سے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ حاشر کو گئے 10 دن گزر چکے تھے اور اس دوران اس نے کوئی رابطہ نہیں کیا تھا۔ دیکھو مشل، ابھی تمہارے آگے ساری زندگی پڑی ہوئی ہے۔ حاشر جیسے شخص کے سوگ میں زندگی گزارنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ میرے خیال میں اس کے آنے تک تم بھی کوئی فیصلہ کر لو، عدیلہ نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ کیسا فیصلہ عدیلہ؟ مشل نے ناسمجھی سے سوال کیا۔
मिशेल, ज़िंदगी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है जो सिर्फ एक बार मिलती है, बजाय इसके कि तुम उसे रोने धोने के और शिकवा करने में ही गुजार दो। आगे बढ़कर अपना रास्ता खुद तलाश करो। मुझे यकीन है कि इस दुनिया में कोई ना कोई एक शख्स ऐसा ज़रूर होगा जो तुमसे सच्ची मोहब्बत करेगा, जो सिर्फ तुम्हारे लिए बना होगा। जब तक ज़िंदगी है उसकी रहमत से मायूस मत हो, और इस रहमत की सबसे बड़ी निशानी सच्ची और खरी मोहब्बत का मिलना है। मेरी बात पे गौर करो, ठंडे दिल से सोचो। मोहब्बत बार बार तुम्हारे दर पे दस्तक नहीं देगी। अदीला ने उसे कुछ समझाते हुए मानी खेजी से कहा तो मिशेल बेअख्तियार चौंक गई। उसे मोहब्बत से डर लगने लगा है, मगर वो ये सब अदीला से न कह सकी, जो उम्मीद भरी नज़रों से उसे देख रही थी। मेरे हाथों की लकीरों में ऐब है मोहसिन, मैं जिसको छू लूँ वो मेरा नहीं रहता। वीकेंड होने की वजह से जॉयलैंड में काफ़ी रश था, मगर अमन और दुआ ने बहुत एंजॉय किया था और उन्हें खुशो मगन देखकर सानिया और अनादिल भी मुस्कुरा रहे थे। अनादिल और सानिया साइड पे खड़े बातें कर रहे थे। अनादिल का मूड काफ़ी दिनों के बाद कुछ बेहतर महसूस हो रहा था, वरना पिछले काफ़ी दिनों से अजीब उदास और खोया खोया सा रहने लगा था। सानिया यही समझती रही कि पुप्पो अम्मी को मिस कर रहा है, क्योंकि अनादिल अपनी माँ से बहुत अटैच था। खाना खा के वापसी पे यमी 36 से सबको उनकी मनपसंद फ्लेवर की आइसक्रीम खिलाई और बहुत खुशगवार और अच्छे मूड में घर वापस आए। दुआ और अमन को उनके कमरे में छोड़कर सानिया सारे घर की लाइट्स ऑफ करते अपने कमरे में आई तो अनादिल कपड़े तब्दील करके नीम दराज लेटा हुआ किसी गहरी सोच में गुम था। सानिया चेंज करने के बाद लाइट ऑफ करती बिस्तर पर आ लेटी और करवट बदल कर नाइट बल्ब की रोशनी में अनादिल के खूबसूरत और वजीह चेहरे की तरफ देखने लगी। पुप्पी अम्मी को याद कर रहे हैं? सानिया ने नरमी से उसके हाथ पे अपना हाथ रखते हुए पूछा तो अनादिल ने चौंक कर पहले उसे और फिर अपने हाथ पे रखे उसके नर्म नाजुक हाथ को देखा और धीरे से उसका हाथ उठाकर अपने लबों से लगा लिया। तो सानिया सटपटा गई और अपना हाथ खींचने लगी। अनादिल ने उसकी तरफ करवट ली और मुस्कुराते हुए बहुत गौर से उसे देखने लगा। तुम बहुत अच्छी हो सानिया, तुमने मेरे छोटे से घर को अपनी मोहब्बत और तवज्जो से जन्नत बना दिया है। बिलाशुबा तुम एक अच्छी बहू, नेक और फर्माबरदार बीवी और बेहतरीन माँ हो। अनादिल के मुंह से निकले तारीफ़ी कलमात ने सानिया को दंग कर दिया था और वह हैरत से मुंह खोले उसे देख रही थी। उसकी इतनी हैरानगी पर अनादिल शर्मिंदा हो गया। मैं जानता हूँ कि मैं अच्छा शौहर साबित नहीं हो सका। मैं अक्सर तुम्हें इग्नोर कर देता हूँ अपनी उलझनों में, तुम्हें भूल जाता हूँ, मगर तुमने कभी मुझसे शिकवा नहीं किया, बल्कि हमेशा मेरा साथ दिया है। थैंक यू सानिया। अनादिल ने आज सच्चे दिल से एतराफ़ किया तो सानिया नम आँखों से मुस्कुरा दी। इसमें शुक्रिया वाली क्या बात है अनादिल? मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा ही होता है, दुख सुख का सांझी, और अगर उसमें मोहब्बत भी शामिल हो जाए तो उससे मजबूत और ख़ूबसूरत रिश्ता कोई नहीं है। और मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ अनादिल ख़ान। सानिया ने बेइख्तियार एतराफ़ किया और उसके कंधे से आ लगी। सानिया के नर्म मुलायम बालों से खेलता अनादिल का दिल दर्द से कर रहा था। उसकी आंखों से कितने ही आंसू निकल कर उसके घने बालों में जज्ब हो चुके थे, जिनसे बाखबर वो अपनी मोहब्बत की बाहों में सुकून से सो चुकी थी, इस बात से बेखबर कि अनादिल इस वक्त उसके वजूद में किसी और को तलाश कर रहा है। वो सानिया को नहीं, किसी और को अपने करीब पा रहा है। सानिया इतने में खुश थी कि अनादिल ने आज उसकी खूबियों का एतराफ़ करते और उसे बेहतरीन बहू, बीवी और माँ का खिताब दिया था, मगर वो इस समय उससे ये पूछना भूल गई थी कि क्या अनादिल भी उससे मोहब्बत करता है। अगर अनादिल उससे मोहब्बत करता है तो उसकी आंखों में तैरती उदासी में ठहरी नमी किस के लिए है? मैं तुझे याद भी करता हूँ तो जल उठता हूँ, तूने किस दर्द के सहरा में गंवाया है मुझे। कल की मीटिंग कैसी रही तुम्हारी? आइसक्रीम के कप में चम्मच चलाते हुए उसने पूछा था। बहुत अच्छी, मेरी उम्मीद से भी ज़्यादा, सामने वाले ने खुशी से भरपूर लहजे में कहा। मौसम काफ़ी खुशगवार था। दोनों सड़क पे वॉक करते हुए आइसक्रीम से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। अच्छा, तो फिर तुम्हारी जॉब पक्की समझो? उसने मुस्कुराते हुए सवाल किया। हाँ, तुम कह सकती हो, क्योंकि तुम नहीं जानती, उसने मुस्कुराते हुए अज़बात में सर हिलाते उसे बताते हुए कहा। मैनेजिंग डायरेक्टर ने कहा, आई लाइक यू। तुम जानती हो कि मैंने जवाब में क्या कहा? उसने पूछा तो आइसक्रीम के कप में झांकते उसने ला इल्मी में सर हिला दिया था।
میں نے کہا I wish these words might be said by someone. اس نے معنی خیز لہجے میں کنکھیوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو ایک لمحے کے لیے اس کے ہاتھ رکے اور پھر سے وہ آئس کریم کھانے میں مگن ہو گئی۔ اس نے بے اختیار گہری سانس لی تھی۔ نہ جانے یہ لڑکی کبھی کبھی اتنا ناقابل تسخیر کیوں لگتی تھی، جس پہ کوئی بات کوئی جذبہ اثر نہیں کرتا تھا۔ پھر تو آپ کو مبارک ہو اتنی بڑی کامیابی ملنے پر۔ اس نے مسکراتے ہوئے مبارکباد دی تھی۔ تم ساتھ ہو تو سب اچھا ہونے لگتا ہے، سب بگڑے کام پھر سنورنے لگتے ہیں۔ یو آر لکی فار می، اس نے خوشی سے بھرپور لہجے میں کہا تو ایک لمحے کے لیے وہ ساکت سی ہو کر رک گئی۔ وہ 2 قدم آگے جا کر رک گیا اور مڑ کر اس کے گمسم سے انداز کو دیکھنے لگا۔ کیا ہوا؟ اس نے پوچھا تو اپنی آنکھوں کی نمی چھپاتی وہ پھر سے چلنے لگی۔ میٹرو اسٹیشن پہ پہنچ کر اچانک وہ بولی تھی، اور اگر کبھی ایسا ہو کہ تمہیں مجھ سے زیادہ لکی اور خوش نصیب کوئی اور مل جائے تو؟ اس کی بات پہ وہ بے اختیار ہنس پڑا اور اس کے خوبصورت چہرے پہ رقم الجھن کو دیکھتے ہوئے بولا، تم محبت اور ضرورت میں فرق نہیں کر سکتی۔ محبت میں یادیں صرف ایک ہی فرد ہوتا ہے جو ہمارے وجود کو چھو کر سونا بنا دیتا ہے۔ محبت جس سے بھی مہربان ہوگی وہ دنیا کا خوش نصیب شخص وہی کہلائے گا، چاہے بظاہر اس کے پاس ایسا کچھ بھی نہ ہو جو اسے خاص بناتا ہو۔ اب آیا سمجھ میں محترمہ؟ انادل نے ہلکے سے اس کے ناک کو چھوا تو کچھ دیر تک اس کے چہرے کو دیکھتی وہ یکدم سے پلٹ کر چلی گئی، جبکہ وہ بہت خاموشی سے اسے جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ وہ بھی کیا شخص ہے کہ پاس آ کر فاصلے دور تک بچھاتا ہے۔ حاشر جتنے غرور و فخر سے گیا تھا، 1 مہینے بعد واپس آیا تو اتنا ہی خاموش اور افسردہ تھا۔ مشل منتظر تھی کہ حاشر کب اپنا فیصلہ سنائے گا اور اسے اپنی زندگی سے چلے جانے کو کہے گا، مگر اس کی طرف سے ہنوز خاموشی تھی۔ اسی طرح 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ اکثر مشل کو لگتا تھا کہ جیسے حاشر کچھ کہتے کہتے رک سا جاتا ہے، جیسے اسے مناسب الفاظ نہ مل رہے ہوں۔ مشل نے اس کے آنے سے پہلے اپنا روم الگ کر لیا تھا، مگر فی الحال وہ اس کے کھانے پینے اور دوسری ضرورتوں کا دھیان رکھ رہی تھی۔ اس دن ویکینڈ تھا۔ مشل اپنے فلیٹ کی بالکنی میں کھڑی ہاتھ میں چائے کا مگ تھامے سڑک پہ بھاگتی دوڑتی گاڑیوں کو دیکھ رہی تھی۔ دبئی میں ہونے والی بارشوں نے موسم کافی خوشگوار کر دیا تھا۔ ابھی بھی ہلکی ہلکی پھوار پڑ رہی تھی۔ مشل کسی خیال میں گم دھیرے سے مسکرا دی جب اسے پاس آہٹ سی محسوس ہوئی، اور اس نے پلٹ کر دیکھا تو حاشر اس کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ مشل دوبارہ رخ موڑ کر باہر دیکھنے لگی۔ کچھ دیر دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی، جسے پھر حاشر کی آواز نے توڑا۔ مشل، میں تمہارے ساتھ دوبارہ سے اپنی زندگی شروع کرنا چاہتا ہوں۔ مشل نے چونک کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا جس پر سنجیدگی رقم تھی۔ 1 منٹ، کچھ بھی کہنے سے پہلے میری پوری بات سن لو۔ حاشر نے اسے لب کھولتے دیکھا تو رکتے ہوئے بولا۔ مشل نے لب بھیج کر چہرہ موڑ لیا۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا ہے، غلط کیا ہے، مگر ریٹا کی بے وفائی نے مجھ پہ تمہاری قدر واضح کر دی ہے۔ اوہ، تو یہ وجہ ہے واپس پلٹنے کی؟ مشل نے گہری سانس لیتے ہوئے طنزیہ لہجے میں کہا تو حاشر شرمندہ ہو گیا۔ حاشر میں 100 برائیاں سہیں، مگر ایک بات تھی کہ وہ بات کھری کرتا تھا۔ ریٹا کے لیے میں صرف ایک کھلونے کی طرح تھا۔ جب تک اس کا دل چاہا مجھ سے دل بہلاتی رہی، اور جب دل بھر گیا تو… حاشر نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تو آپ نے بھی تو یہی کیا تھا مسٹر حاشر۔ جب آپ بہت آسانی اور آرام کے ساتھ کسی کو دھوکہ دے سکتے ہیں تو کوئی اور بھی آپ کے ساتھ یہ سب کچھ کر سکتا ہے، مشل نے زہر خند لہجے میں کہا اور پلٹ کر اندر جانے لگی۔ حاشر نے ایک دم سے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا۔ مشل، کیا تم مجھے معاف نہیں کر سکتی ہو؟ صرف ایک بار، اس محبت کی خاطر جو ابھی بھی ہمارے درمیان موجود ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ سب غلط کام چھوڑ دوں گا، پلیز مجھے ایک موقع دو، حاشر نے منت بھرے لہجے میں کہا۔ حاشر، تمہارے جانے کے بعد میں نے بہت سوچا، بہت غور کیا تو مجھے پتہ چلا کہ ہم میں محبت کبھی بھی نہیں تھی۔ ہم دونوں اپنی اپنی ضرورت کی وجہ سے ایک دوسرے کے قریب آئے تھے، اور تمہارا شکریہ کہ تم نے مجھے اس گمان سے باہر نکلنے میں مدد دی، مشل نے تڑک کر کہا تو حاشر نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر اسے خود سے قریب کر لیا۔ مشل نے اپنا آپ چھڑانے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ مشل، حاشر نے اس کے خوبصورت گھنے بالوں میں ہاتھ پھنسا کر اس سر کو ہلکا سا جھٹکا دیا اور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، مشل، ہم دونوں نئے سرے سے زندگی شروع کریں گے، جس میں ہوں گا، تم ہوگی اور ہمارے بچے۔ حاشر نے رک کر کہا تو مشل چونک کر بولی، ہمارے بچے؟ حاشر کو بچے پسند نہیں تھے،
مگر مشل کی شدید خواہش تھی کہ وہ جلد از جلد ماں بنے، جس سے حاشر ہمیشہ سختی سے منع کر دیتا تھا، بقول اس کے ابھی سے ہم ان پابندیوں میں کیوں پڑیں، اور اب وہی حاشر اس سے کہہ رہا تھا کہ کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ مشل ساری باتیں بھول گئی اور اس کی آنکھوں میں بے یقینی سے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، تو حاشر نے مسکراتے ہوئے اثبات میں سر ہلایا۔ یقین نہیں آ رہا نا؟ حاشر نے کہا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر کمرے میں لے آیا اور دروازہ کھول کر ایک کارڈ نکال کر مشل کی طرف بڑھایا۔ مشل نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے کارڈ پکڑ لیا اور چونک گئی۔ یہ یہاں کی مشہور گائنیکولوجسٹ کا کارڈ ہے، میں نے کل کا ٹائم لیا ہے، حاشر نے کہا تو مشل بے یقینی سے کارڈ پر لکھی کل کی تاریخ کو دیکھنے لگی۔ جب وہ ہر طرف سے مایوس ہو چکی تھی تو زندگی نے ایک بار پھر اس کا راستہ متعین کر دیا تھا۔ ہوا کی بیٹی ہمیشہ سے مرد کی چکنی چپڑی باتوں پر بہلتی آئی ہے، سو مشل بھی سب کچھ بھول کر ایک بار پھر حاشر کے ساتھ زندگی گزارنے کا سوچنے لگی۔ جنید رضوی کے گھر میں آج خوب رونق لگی ہوئی تھی۔ وہ لوگ کل رات ہی عمرے کی ادائیگی کے بعد واپس آئے تھے اور آج صبح سے ہی ملنے ملانے والوں کا رش لگا ہوا تھا۔ ثانیہ اور امن نے سارا انتظام سنبھال رکھا تھا۔ کچھ دیر پہلے ہی زویا اپنے میاں احسن کے ساتھ ملنے آئی ہوئی تھی۔ احسن بہت باتونی اور ہنسمکھ سا تھا، سب کے ساتھ ہنسی مذاق کر رہا تھا۔ انادل بھی اس کی کمپنی کو بہت انجوائے کر رہا تھا۔ اچانک احسن نے انادل سے پوچھا، انادل بھائی، زویا بتا رہی تھی کہ آپ نے کچھ عرصہ دبئی میں ایک بہت اچھی ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کی ہے، پھر چھوڑ کر پاکستان کیوں آ گئے تھے؟ اس کمپنی میں تو ترقی کے کافی چانسز تھے آپ کے لیے۔ احسن کی بات پہ انادل نے چونک کر دیکھا تھا۔ ہاتھ میں پکڑے کپ پہ اس کی گرفت ایک دم سے سخت ہو گئی تھی۔ اس کی حالت سے بے خبر زویا چہکتے ہوئے بولی، انادل بھائی کو ثانیہ کی محبت کھینچ لائی تھی، کیونکہ وہاں سے آنے کے کچھ عرصے بعد ہی ان کی شادی ہو گئی تھی۔ زویا نے شرارت سے ہنستے ہوئے کہا تو سب مسکرا دیے۔ انادل کے چہرے پہ بھی افسردہ سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ اب وہ کس کو کیا بتاتا کہ وہ کس سے اور کیوں بھاگ کر پاکستان آیا تھا؟ رات کو اپنے اسٹڈی روم میں کسی کی یادوں کے ساتھ جاگتا وہ بہت دور نکل گیا۔ بھول کے مجھ کو سونے والے، سوچ کے تجھ کو جاگ رہا ہوں۔